मसीह में आप सबकी सलामती हो और हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हर लम्हा हर घड़ी अपने लोगों को मौका देता है कि वो उसके कलाम को जाने, समझे और सीखे। तो आज हम फिर खुदावंद के खादम पादरी नवीद आलम साहब के साथ मौजूद हैं और हम उस सवालों जवाब के सिलसिले को जारी रखते हुए आज एक और सवाल उनकी खिदमत में पेश किया चाहते हैं ताकि उसका जवाब मिलकर जब हमें मिले तो हम उससे बरकत को हासिल करें। सो पादरी नवीद साहब, आपका शुक्रिया कि आप आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं और इस बात के लिए हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने हमें मौका दिया और सबसे बढ़कर आपको ये फजल बख्शा कि आप खुदा के कलाम में से हमें सिखा सकें। जी, मोस्ट वेलकम और खुदावंद का शुक्र हो जिसने ये मुमकिन किया, अपना फजल हम पर किया कि हम मिलकर खुदा के कलाम को देखते हुए आगे बढ़े और खुसूसन आज के इस सवाल के जवाब को जो आप करने वाले हैं, सो हम मिलकर कलाम के हकायक को सीखते हुए आगे बढ़ेंगे। सो आज कौन सा सवाल है? आज हमारा सवाल पादरी साहब ये है कि आज हम जानना चाहते हैं कि मत्ती की अंजील में यीशु मसीह के जो पहले शागिर्द हैं उनका जिक्र हमें मिलता है और इसी तौर से यूहन्ना की अंजील में भी मिलता है। सो सवाल ये है कि यीशु मसीह के जो पहले शागिर्द हैं वो कौन है? उसके एतबार से मैं एक हवाला यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब उसकी 35वीं आयत को मैं पढ़ना चाहूँगा और इसको बाब के और इसको 42वीं आयत तक पढ़ूंगा। यीशु का पहला शागिर्द जिसका टाइटल है। दूसरे दिन फिर यूहन्ना और उसके शागिर्दों में से 2 शख्स खड़े थे। उसने यीशु पर जो जा रहा था निगाह करके कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है। वो दोनों शागिर्द उसको ये कहते सुनकर यीशु के पीछे हो लिए। यीशु ने फिर कर और उन्हें पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, ए रब्बी यानी ए उस्ताद, तू कहाँ रहता है? उसने उनसे कहा, चलो देख लोगे। बस उन्होंने आकर उसके रहने की जगह देखी और उस रोज उसके साथ रहे और ये 10वें घंटे के करीब था। उन दोनों में से जो यूहन्ना की बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे, एक शमौन पतरस का भाई इंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा कि हमको क्रिस्टस यानी मसीह मिल गया। वो उसे यीशु के पास लाया। यीशु ने उस पर निगाह करके कहा कि तू यूहन्ना का बेटा शमौन है, तू कायफा यानी पतरस कहलाएगा। खुदावंद का शुक्र हो उसके कलाम के लिए। तो यहाँ पे भाई साहब जी जो पहला शागिर्द है वो हमें कुछ समझने में मुश्किल है, तो हम चाहते हैं कि आप इसकी थोड़ी वजाहत फरमाएं। और मत्ती की अंजील में जो हवाला है उसमें जो पतरस है जिसको हम शमौन पतरस कहते हैं उसको पहला शागिर्द कहा गया है, जबकि यहाँ पे मालूम होता है कि इंद्रियास जो है वो पहला शागिर्द है शमौन पतरस के भाई की हम यहाँ पे बात करते हैं। तो इसकी थोड़ी वजाहत फरमाएं कि असल में दर हकीकत ये बात क्या है। जी, तो इसमें भी मतलब ज़ाहिर पढ़ने वालों को फर्क लगता है जी कि मत्ती रसूल ने शमौन पतरस को पहला कहा और फिर मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील में पतरस के भाई इंद्रियास को टाइटल में वाज़े तौर पर लिखा है जी, पहला शागिर्द यीशु का पहला शागिर्द। सो मैं और आप इस बात को इन्हीं हवाला जात में से देखेंगे और इन 2 हवाला जात के साथ एक और रेफरेंस हम देखेंगे इन दोनों के चुनाव के लिए। सो यहाँ अगर हम यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील के इस बयान पर गौर करें तो यूहन्ना रसूल ने इसको क्यों पहला शागिर्द पेश किया, बयान किया? इंद्रियास जो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का शागिर्द है जी। जब यूहन्ना ने अपने शागिर्दों में से खुसूसन 2 जो खड़े थे 35वां मुकद्दसा में जो बयान किया गया जी जी,
اور لکھا 36ویں آیت مقدسہ میں اس نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے. جی تو جب اندریاس اور دوسرا شاگرد اپنے استاد کی یوحنا بپتسمہ دینے والے کی اس بات کو سنتے ہیں جی کہ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے. جی تو واضح طور پر لکھا وہ دونوں شاگرد اس کو یہ کہتے سن کر یسوع کے پیچھے ہو بولیے. اب یہ شاگرد یوحنا بپتسمہ دینے والے کے ہیں لیکن یوحنا بپتسمہ دینے والے نے جب یسوع کی بات کی اس کی تعریف کی اور اس کو خدا کا برہ بیان کیا تو وہ یہ سنتے ہی یسوع کے پیچھے ہو. بولیے. اور میں اور آپ اگر اسی پہلے باپ میں سے اگر اس کے اوپر جو آیات ہیں ان کو دیکھیں خدا کا برہ 29ویں آیت مقدسہ سے 34ویں آیت مقدسہ تک جو ٹائٹل ہے خدا کا برہ میں اس کو بھی پڑھنا چاہوں گا. جی دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. یہ وہی ہے جس کی بابت میں نے کہا تھا کہ ایک شخص میرے بعد آتا ہے جو مجھ سے مقدم ٹھہرا ہے کیونکہ وہ مجھ سے پہلے تھا اور میں تو اسے پہچانتا نہ تھا مگر اس لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوا آیا کہ وہ اسرائیل پر ظاہر ہو جائے. اور یوحنا نے یہ گواہی دی کہ میں نے روح کو کبوتر کی طرح آسمان سے اترتے دیکھا ہے اور وہ اس پر ٹھہر گیا اور میں تو اسے پہچانتا نہ تھا مگر جس نے مجھے پانی سے بپتسمہ دینے کو بھیجا اسی نے مجھ سے کہا تھا کہ جس پر تو روح کو اترتے اور ٹھہرتے دیکھے وہی روح القدس سے بپتسمہ دینے والا ہے. چنانچہ میں نے دیکھا اور گواہی دی ہے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے. اب یوحنا رسول سب سے پہلے یسوع مسیح کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ یہ خدا کا بیٹا ہے, یہ خدا کا برہ ہے اور یہ مسیح ہے. اور یوحنا کا شاگرد اندریاس جو بعد میں ہم یسوع مسیح کے 12 شاگردوں میں اس کا بھی ذکر پڑھتے ہیں بلکہ اس ریفرنس میں یوحنا رسول نے اس کو پہلا شاگرد بیان کیا ہے. تو یہ پہلا شاگرد کس اعتبار سے اس کو بیان کیا ہے جیسا کہ کلام کے اس حصے میں سے ہم نے پڑھا جو ہی اندریاس اور اس دوسرے شاگرد نے جس کا نام نہیں دیا گیا یہ دونوں یوحنا بپتسمہ دینے والے کے شاگرد ہیں وہ یہ سن کر یسوع مسیح کے بارے میں جب یوحنا نے کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے تو وہ دونوں یہ سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے. یسوع نے پھر کر اور انہیں پیچھے آتے دیکھ کر ان سے کہا تم کیا ڈھونڈتے ہو. اب اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ یسوع کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں اور پھر یسوع مسیح نے جو پیچھے نظر کی ہے ان کو دیکھا ہے اور ان سے سوال کیا کہ تم کیا ڈھونڈتے ہو. اور انہوں نے اس سے کہا اے ربی یعنی اے استاد تو کہاں رہتا ہے کہ وہ یسوع کے رہنے کے ٹھکانے جگہ کو رہائش کو دیکھنا چاہتے ہیں. اس لیے یسوع مسیح نے ان سے کہا چلو دیکھ لو گے. پس انہوں نے آ کر اس کے رہنے کی جگہ دیکھی اور اس روز اس کے ساتھ رہے اور یہ 10ویں گھنٹے کے قریب تھا. ان دونوں میں سے جو یوحنا کی بات سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے تھے ایک شمعون پترس کا بھائی اندریاس تھا. اب یہ اندریاس سب سے پہلے یسوع سے ملتا ہے. باقی تمام شاگردوں سے سب سے پہلے اندریاس یسوع سے ملتا ہے, یسوع کے ساتھ رفاقت رکھتا ہے, اس کی رہائش اس کے رہنے کی جگہ کو دیکھ کر آتا ہے اور پھر اس بڑی حقیقت سے وہ اپنے استاد یوحنا بپتسمہ دینے کی بدولت جانتا ہے, جانکاری رکھتا ہے کہ وہ خدا کا برہ ہے
اور پھر وہ جو اپنے بھائی شمعون کو بتاتا ہے، جیسا کہ بیان کیا گیا ہے 41واں آیہ مقدسہ میں، اس نے پہلے اپنے سگے بھائی شمعون سے مل کر اس سے کہا کہ ہم کو خریتوس یعنی مسیح مل گیا، وہ اسے یسوع کے پاس لایا۔ اب شمعون کو یسوع کے پاس لانے والا اندریاس ہے، جی جی جی، کیونکہ اندریاس یسوع سے پہلے مل چکا ہے اور اس کے رہنے کی جگہ کو دیکھ چکا ہے، اور پھر وہ اپنے بھائی کو آ کر بتاتا ہے۔ تو اس اعتبار سے کہ پطرس کو شمعون کو اس کا بھائی اندریاس یسوع کے متعلق یسوع کے بارے میں بتاتا ہے، اور وہی شمعون کو یسوع کے پاس لے کر جاتا ہے، جیسا کہ آخری حصے میں بیان کیا گیا ہے 42واں آیہ مقدسہ میں، وہ اسے یسوع کے پاس لایا۔ یسوع نے اس پر نگاہ کر کے کہا کہ تو یوحنا کا بیٹا شمعون ہے، تو کیفا یعنی پطرس کہلائے گا۔ سو اس اعتبار سے 35واں آیہ مقدسہ سے 42واں آیہ مقدسہ کا ٹائٹل جو یوحنا کی انجیل میں دیا ہے، یسوع کا پہلا شاگرد، جس کو اندریاس پیش کیا ہے، سو وہ اس اعتبار سے کہ وہ سب سے پہلے یسوع سے ملتا ہے، رفاقت رکھتا ہے۔ اور مقدس متی رسول نے جو اس فہرست میں جو 12 شاگردوں 12 رسولوں کے بارے میں اس نے دیا، اور پہلا ہی نام شمعون پطرس کا ہے، اور نام سے پہلے پہلا لفظ جو استعمال کیا گیا۔ سو میں اور آپ اس بات کو دیکھیں گے، مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا 4تھا باب نکالیں میرے ساتھ جی، اور ہم 17 آیہ مقدسہ سے پڑھیں گے۔ متی 4تھا باب اور اس کی 17 آیہ مقدسہ سے۔ اس وقت سے یسوع نے منادی کرنا اور یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ اور اس نے گلیل کی جھیل کے کنارے پھرتے ہوئے 2 بھائیوں یعنی شمعون کو جو پطرس کہلاتا ہے اور اس کے بھائی اندریاس کو جھیل میں جال ڈالتے دیکھا، کیونکہ وہ ماہی گیر تھے، اور ان سے کہا میرے پیچھے چلے آؤ تو میں تم کو آدم گیر بناؤں گا۔ وہ فوراً جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ سو یہاں ہم ان دونوں بھائیوں کا چناؤ بلاہٹ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح ان دونوں کو اکٹھے بلاتا ہے، اور آفیشلی جو یسوع مسیح نے شاگردوں کو بلانا شروع کیا ہے، ان کا چناؤ ہوا ہے، تو اس ترتیب میں شمعون جو پطرس کہلاتا ہے اس کا نام پہلا ہے۔ جی جی جی، متی رسول نے اس لیے اس کو کہ جب ان کا چناؤ ہو رہا ہے، ان دونوں بھائیوں کو ایک ساتھ آفیشلی بلایا چنا ہے، اپنے پیچھے آنے کے لیے کہا ہے، تو وہ دونوں اکٹھے ہیں، اور ان دونوں کو جب بلایا تو پہلے پطرس کا نام ہے، شمعون کا نام، اندریاس کا نام اس کے بعد ترتیب کے اعتبار سے بعد میں، اس لیے شمعون پطرس کا نام ترتیب کے اعتبار سے پہلے ہے۔ اس لیے مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل میں جب پورے 12 شاگردوں کے نام ہے، تو ان میں سے سب سے پہلا لفظ شمعون پطرس کے لیے استعمال کیا ہے۔ سو یہ حقیقت ہے، سو اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ مقدس یوحنا رسول نے اس بات کو لیا ہے کہ اندریاس سب سے پہلے یسوع سے ملتا ہے، لیکن وہاں اس کا چناؤ آفیشلی نہیں ہوتا، ملاقات ضرور ہوئی ہے، لیکن یوحنا رسول نے اس کو اس نظر سے دیکھا ہے کہ وہ اپنے استاد کی بات سن کر کہ دیکھو خدا کا برہ جا رہا ہے، تو وہ اس بات کو سمجھتا ہے اور قبول کرتا ہے، اور وہ اسی وقت سے اپنے آپ کو اس کا شاگرد میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ مانتا ہے، کیونکہ وہ اس کے رہنے کی جگہ کو دیکھنا چاہ رہا ہے، تو اس سے بھی یہ مراد ہے کہ وہ مستقل اس سے رفاقت رکھنا چاہتا ہے۔ سو اس لیے یوحنا رسول نے اس کو پہلا شاگرد بیان کیا ہے، اور ترتیب کے اعتبار سے آفیشلی ان کا جب چناؤ
اور बुलाहट को हम देखते हैं तो उस तरतीब में पहले शमौन पतरस है, इसलिए मत्ती की अंजील में शमौन पतरस को पहला शागिर्द बयान। थैंक यू वेरी मच पादी साहब, मोस्ट वेलकम। इस खूबसूरत बयान के लिए और खुदा के इस कलाम की तफसीर के लिए और इस खूबसूरत वजाहत के लिए हम खुदावंद से दुआ गो हैं आपके लिए और आपकी खिदमत के लिए कि खुदावंद रोज़ बरोज़ अपनी कलीसिया के लिए और मुल्क पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मुक़द्दसीन के लिए आपको और ज़्यादा बरकत का बाइस। थैंक यू। और वाकई दुआओं की ज़रूरत है क्योंकि खुदा का कलाम इंतहाई गहरा और ऐसी पोशीदा और भेद की बातें हैं जो बहुत दफा बार बार पढ़ने से भी वो बातें ये नहीं है कि मतलब 10 बार पढ़ा है तो कुछ समझ में आ जाएगा, नहीं आती, सो उनको सीखना पड़ता है। और खुदा का रूह कुदस जो उस्ताद मददगार है, सो रूह कुदस की मदद से फिर उन हकाइक को सीखा और जाना जाता है। और ये खुदा का खास फजल है कि वो अपने कलाम के उन भेदों को, गहरी बातों को हम पर जाहिर कर रहा है और हम मिलकर खुदा के कलाम को सीख रहे हैं और नाजरीन भी हमारे साथ कलाम मुकद्दस के उन हकाइक को सीख रहे हैं। सो खुदा का शुक्र हो। और मैं दुआ गो हूँ तमाम नाजरीन के लिए और आपके लिए कि खुदावंद कलाम के इन भेदों से, गहरी बातों से और ऐसे सवालात जो वक्ती तौर पर हमें कंफ्यूज करते हैं, डबल माइंडेड करते हैं, या हमारे दिल में ये आता है कि यहाँ फर्क है और दूसरी जगह पे बात फर्क है, सो खुदा उन बातों को हम पर जाहिर कर रहा है। हम खुदा के शुक्रगुजार हैं और आइंदा भी हम ऐसे सवालात को सुनते और फिर उनके जवाब को बाइबल मुकद्दस में से पढ़कर सुनकर बरकत पाते हुए आगे बढ़े। थैंक यू भाई साहब, खुदा आप सबको बहुत ज्यादा बरकत दे। आमीन। आमीन।